خدا اور بھو تراب بھی ہیں، علی ہیں شیر خدا اور بھو تراب بھی ہیں، علی کے بعد کوئی اور بھو تراب نہیں، علی کے بعد کوئی اور بھو تراب نہیں، سوال جو بھی کرے گا علی کے بارے میں، سوال جو بھی کرے گا علی کے بارے میں، سوال جو بھی کرے گا علی کے بارے میں، جواب یہ ہے علی کا کوئی جواب نہیں. آپ کا رتبہ اللہ اکبر، آپ نبی کے خاص ہیں دلبر، آپ کا رتبہ اللہ اکبر، آپ نبی کے خاص ہیں دلبر، کہیں سارے بشر کہیں سارے بشر کہیں سارے بشر، یا علی یا علی مولا، یا علی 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 یا علی، ہزار بار زبا تم گلاب سے دھو کر، ہزار بار زبا تم گلاب سے دھو کر، پھر اس کے بعد علی تو بہتر ہے مولا، یا علی یا علی یا علی یا علی مولا، یا علی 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 یا علی، ہے شہر نجف کے وہی رہنے والے، ہیں حسنین کی ان کی گودی کے پالے، زبا سے کیا ہوگا بیان ان کا رتبہ، زبا سے کیا ہوگا بیان ان کا رتبہ، ولی ہو گئے ہیں یہی کہنے والے، یا علی
بتاؤں تم کو سخاوت علی پہ ختم ہوئی اطاعت اور ریاضت علی پہ ختم ہوئی اطاعت اور ریاضت علی پہ ختم ہوئی یہ مانا ہم نے نبوت نبی پہ ختم ہوئی یہ مانا ہم نے نبوت نبی پہ ختم ہوئی یہ مانا ہم نے نبوت نبی پہ ختم ہوئی مگر شجاعت و طاقت علی پہ ختم ہوئی مولا یا علی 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 علی عین و عین عبادت کا سرانجام ہوا عبادت کا سر انجام ہوا لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا یہ سیاور ہوئے مشکل میں ہر ایک پل دیکھی یہ سیاور ہوئے مشکل میں ہر ایک پل دیکھی میں فداؤں کہوں کیا خوب علی نام ہوا مولا یا علی یا علی یا علی در صورت پیوند جہاں بود علی بود در صورت پیوند علی بود علی بود تا نقش زمین بود زما بود علی بود تا نقش قدم بود زما بود علی بود شاہ کے وسی بود ولی بود علی بود علی بود علی بود سلطان سخا و کرم موجود علی بود یا علی یا علی یا علی یا علی Yeah.
اسی راہ سے علی مولا کے راستے میں ملی ایک غمزدہ بڑھیا علی نے پوچھا تو بولی کہ بگڑا کھیل میرا زمین پی گئی گرتے ہی سارا تیل میرا زمین سے ہو کے مخاطب وہیں علی نے کہا غریب بڑھیا ہے تو اس کا تیل واپس لا زمین بولی کہ واپس میں تیل کیسے دوں جو پی چکی ہوں اسے کس طرح سے لوٹاؤں علی نے بھیچا اسے زور ید اللہ سے نچوڑا تیل سبھی طاقت الہی سے نچوڑا تیل سبھی طاقت الہی سے غریب بڑھیا کو واپس زمین تیل دیا غریب بڑھیا کو واپس زمین تیل دیا جو دیکھی طاقت مولا تو یہ بڑھیا نے کہا مولا یا علی یا علی یا علی یا علی ساتھ میں تھا جس کا نام تھا قمبر ابھی اٹھے بھی نہ تھے پاؤں جانب منزل علی کے پاس میں آ کر پکارا ایک سائل میں بھوکا ہوں میری سن لیجئے میرے سرکار میں بھوکا ہوں میری سن لیجئے میرے سرکار میں بھوکا ہوں میری سن لیجئے میرے مجھے بھی کھانا عطا کیجئے درے کردار مجھے بھی کھانا عطا کیجئے درے کردار مجھے بھی کھانا عطا کیجئے درے کردار علی نے کہا علی نے یہ قمبر سے اس کو کھانا دو یہ کھائے خوب شکم سیر ہو کے اس نہ دو غلام بولا کہ کھانا تو اونٹ پر ہے بندھا کہا علی نے کہ سائل کو اونٹ بخشا کہا غلام نے کہ اونٹ بھی قطار میں ہے کہا غلام نے کہ اونٹ بھی قطار میں ہے کہا غلام نے کہ اونٹ بھی قطار میں ہے علی پکارے یہ قطار کس شمار میں ہے علی پکارے یہ قطار کس شمار میں ہے علی پکارے یہ قطار کس شمار میں ہے کہا غلام نے کہ اونٹ تو قطار میں ہے ہم نے قطار ہی بخشی غلام سنتے ہی خود پھوٹ سے وہی کودا علی نے پوچھا تو وہ ہاتھ جوڑ کر بولا حضور اس لیے میں پھوٹ سے ہوا ہوں جدا کہیں مجھے بھی نہ سائل کو بخش دے مولا بھکاری روٹی کا اس کو قطار اونٹ کی دی بھکاری روٹی کا اس کو قطار اونٹ کی دی مولا یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی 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 یا علی
हो चंद